بندروں کی دوستی۔ ایک جنگل میں بندروں کی ایک ٹولی رہتی تھی۔ اس میں بندر کے 2 بچے بھی تھے۔ وہ بہت زیادہ شرارتی تھے۔ اسی جنگل میں ایک زرافہ بھی رہتا تھا۔ وہ بھی چھوٹا بچہ تھا اور بہت سادہ اور بھولا تھا۔ ایک دن گھاس کھاتے کھاتے وہ اسی جگہ آ پہنچا جہاں یہ دونوں بندر کیلے کھانے میں مصروف تھے۔ وہ زرافے کو دیکھ کر بہت حیران ہوئے کیونکہ پہلے کبھی انہوں نے ایسا جانور نہیں دیکھا تھا۔ ایک بندر بولا کہ دیکھو کتنا عجیب و غریب جانور ہے، کتنی عجیب جسامت ہے اس کی۔ پھر دونوں بندر چھلانگ لگا کر اسی درخت پر پہنچے جس کے نیچے بیٹھ کر زرافہ پتے کھا رہا تھا۔ اس درخت پر بیٹھ کر بندر نے اس سے کہا کہ اوئے لمبو، کیا نام ہے تمہارا؟ جس پر زرافے نے بتایا کہ میرا نام زرافہ ہے، کیا تم مجھ سے دوستی کرو گے؟ تم دونوں کے کیا نام ہیں؟ دونوں بندر ہنسنے لگے اور زرافے کا مذاق اڑانے لگے کہ ہم کیوں تم سے دوستی کریں گے؟ تم اتنے عجیب دکھتے ہو، مینار جیسی لمبی گردن ہے اور سیڑھیوں جیسے پاؤں ہیں۔ ہمیں نہیں کرنی ایسے بے ڈھنگے جانور سے دوستی۔ اور درخت سے ایک پھل تو توڑ کر اس پر پھینک دیا جو کہ زرافے کے منہ پر جا کر لگا۔ پھر وہ کہکے لگا کر ہنسے اور بھاگ گئے۔ زرافہ بیچارہ منہ لٹکائے وہاں سے چلا گیا۔ ایک دن دونوں بندروں نے طے کیا کہ وہ جنگل کی سیر کرنے جائیں گے۔ صبح صبح جب باقی سب بندر سو رہے تھے تو یہ چپکے سے نکلے اور جنگل کی سیر کی طرف چل پڑے۔ جب انہیں چلتے چلتے بھوک لگی تو انہوں نے ایک درخت سے پھل کھائے اور واپس چلنا شروع کیا۔ انہیں گھومنے پھرنے میں بہت مزہ آ رہا تھا۔ ایسے چلتے چلتے دوپہر کا وقت ہوا۔ اب وہ تھک گئے اور ایک درخت کی شاخ پر آرام کے لیے بیٹھ گئے۔ وہاں اسی درخت کے نیچے ایک شیر سو رہا تھا۔ انہیں پتہ ہی نہ چلا کہ یہاں پر شیر سو رہا ہے۔ اتنے میں شیر اچانک سے غرایا تو انہیں پتہ چلا کہ اس درخت کے نیچے ایک شیر بیٹھا ہے۔ وہ شیر کو دیکھ کر پہلے تو ڈر گئے، لیکن اس کے بعد انہیں احساس ہوا کہ وہ تو درخت کے اوپر ہیں، وہ یہاں محفوظ ہیں کیونکہ شیر درخت پر نہیں چڑھے گا۔ لیکن وہ بہت شرارتی تھے تو انہیں ادھر بھی ایک شرارت سوجھی۔ انہوں نے درخت کا پھل توڑا اور نیچے پھینک دیا جو کہ شیر کے سر پر جا گرا۔ شیر دھاڑا اور اس نے اوپر دیکھا تو وہاں یہ 2 بندر موجود تھے۔ اس کی نظر ان دونوں بندروں پر پڑی۔ بندر اس کا مذاق اڑا رہے تھے، لیکن وہ مذاق زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکا کیونکہ شیر آپے سے باہر ہو گیا اور چیخنے لگا کہ تم لوگوں کو نہیں معلوم کہ میں جنگل کا بادشاہ ہوں؟ فوراً درخت سے نیچے اترو، میں تمہیں اپنی گستاخی کی سزا دوں گا۔ بندر پھر زور زور سے ہنسنے لگے۔ انہیں شیر کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ سوچنے لگے کہ ہم تو درخت کے اوپر محفوظ بیٹھے ہیں۔ اتنے میں شیر نے چھلانگ لگائی۔ تب بندر ڈر گئے کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ شیر کا منہ ان کی طرف ہے اور اس کے نوکیلے دانت بھی نظر آ رہے تھے۔ جب شیر قریب پہنچا تو دونوں بندروں کے ہوش اڑ گئے۔ ان کی ساری شرارتیں دھری کی دھری رہ گئیں۔ وہ دونوں ڈر کر ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ شیر نے چھلانگ تو لگائی تھی لیکن وہ اس شاخ تک نہ پہنچ سکا جس شاخ پر بندر بیٹھے تھے۔ شیر نے دوبارہ چھلانگ لگائی۔ اب کی بار بندر ڈر کر چیخنے چلانے لگے، لیکن ان کی پکار سننے والا کوئی بھی نہیں تھا کیونکہ وہ سب سے چوری آئے تھے۔ اس درخت کے قریب اور کوئی درخت بھی نہیں تھا۔ وہ چھلانگ لگا کر ادھر چلے جاتے۔ اب یہ شرارتی بندر بری طرح پھنس چکے تھے۔ اچانک ان کے کانوں میں ایک آواز آئی کہ تم لوگ گھبراؤ مت، میں تمہیں یہاں سے نکال لوں گا۔ تم چپکے سے میری گردن کے سہارے میری کمر پہ آ جاؤ۔ انہوں نے دیکھا کہ وہاں انہیں زرافے کا سر نظر آ رہا تھا جس کا انہوں نے کچھ دن پہلے مذاق اڑایا تھا۔ اب وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر شرمندگی کا اظہار کر رہے تھے کہ جس زرافے کا ہم نے اتنا مذاق اڑایا تھا وہی آج ہماری مدد کے لیے آیا ہے۔ دونوں بندروں نے گردن جھکا لی
اتنے میں زرافہ بولا کہ جلدی کرو، مجھ پر سوار ہو جاؤ، یہ نہ ہو کہ شیر ہمیں دیکھ لے۔ جب وہ وہاں سے نکلے تو شیر نے انہیں دیکھا اور دھاڑنے لگا۔ بندر ابھی بھی ڈر رہے تھے کہ شیر ان کو کھا جائے گا۔ شیر ان کا پیچھا کرنے لگا۔ زرافے نے بندروں سے کہا کہ تم نہ ڈرو، اب تم دونوں بالکل محفوظ ہو، خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، شیر مجھے نہیں پکڑ سکتا۔ اور ایسا ہی ہوا، زرافہ بہت آگے نکل گیا اور شیر پیچھے دھاڑتا رہ گیا۔ ایک محفوظ جگہ پہنچ کر زرافہ رک گیا اور بندروں سے بولا کہ چھلانگ لگاؤ اور مجھ پر سے اتر جاؤ۔ بندر اتر گئے۔ اب زرافہ بولا کہ دیکھو، میری جس گردن اور ٹانگوں کا تم لوگوں نے مذاق اڑایا تھا، آج انہوں نے ہی تمہیں بچایا ہے۔ لمبی گردن کی وجہ سے ہی میں تم دونوں کو دیکھ سکا اور وہاں پہنچ سکا، اور اپنی لمبی ٹانگوں کی وجہ سے ہی اتنا تیز دوڑ سکا اور شیر کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ بندر شرمندگی کی وجہ سے خاموش رہے تو زرافہ بولا کہ پچھلی باتوں کو چھوڑو، اب پرانی باتوں کو دفع کرو، آج سے ہم تینوں دوستی کر لیتے ہیں۔ بندر اسی وقت زرافے سے معافی مانگنے لگے تو زرافے نے کہا کہ دوستو، معافی کی کوئی بات نہیں، ہم روز مل کر کھیلا کریں گے۔ اس دن بندروں نے فیصلہ کیا کہ وہ آج کے بعد کسی کو تنگ نہیں کریں گے، نہ کبھی کسی کا مذاق اڑائیں گے۔ انہوں نے یہ بات زرافے سے بھی کہی۔ یہ سب سن کر زرافہ بہت خوش ہوا اور اب وہ تینوں ایک دوسرے کے دوست بن گئے اور خوشی سے رہنے لگے۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہیے، نہ کبھی کسی کا مذاق اڑانا چاہیے۔ مشکل وقت کبھی بھی کسی پر بھی آ سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ہم جس چیز کا مذاق اڑا رہے ہوں وہ دوسرے کی طاقت ہو۔